بلوچستان نیشنل پارٹی سربل سے اعلیٰ بلوچستان کے تانی ساز شخصیت مینار بلوچ اور بلوچستان کے سیاسی اکانوے برس تک جانے والے ہمارے قائد محترم سردار اطاولہ مینگل صاحب اب ہمارے درمیان نہیں رہے. سردار اطاولہ مینگل صاحب نے بلوچ قوم کے لیے بلوچستان کے لیے ان کی تاریخ ساز شخصیت کی قربانیاں کسی ڈھکی چھپی نہیں ہیں. طریقے سے ان کی جسد خاکی کو کراچی سے اوپر لے جایا جائے گا اور آخری رسومات اوپر میں ادا کی جائیں گی. ہم اس سلسلے میں آپ کو دیگر جو ہے وقت اور معلومات بعد میں فراہم کریں گے.